बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ नाज़रीन अस्सलाम अलैकुम। आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है प्रोग्राम लीगल एडवाइस में। मैं हूं शाइस्ता इम्तियाज़ हैदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और मैं हूं साजिद रिजवी। नाज़रीन, इंडिया में हर 3 में से एक खातून डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार है, लेकिन उससे भी ज़्यादा फ़िक्रमंद बात यह है कि हर 10 में से सिर्फ एक ही खातून होती है जो कि अपने साथ होने वाली इन हिंसा के बारे में शिकायत दर्ज करवाती है। यानी ये बात तय है शाइस्ता कि वारदातें ज़्यादा हैं, शिकायतें कम हैं। साथ ही अगर हम लोग देखा जाए तो जो घरेलू हिंसा है उसे बहुत नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है। ये भी देखा जाता है कि अगर एक मर्द अपनी बीवी पर हाथ उठाता है तो उसे ये कहकर छोड़ दिया जाता है कि मियाँ बीवी में अक्सर ये होता रहता है और शौहर को थोड़ा हक है कि वो अपनी बीवी को मार सके। यानी हिंसा को जो है नॉर्मलाइज करने का चलन जो है हमारे यहाँ आम होता जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखें कि ख़वातीन के ऊपर भी जो है एक समाजी जो है प्रेशर होता है कि अगर आपको अपना घर बचाना है या आपको अपना रिश्ता बचाना है तो ये सारी बातों में जो है खामोश रहिए, ज़्यादा किसी से बात नहीं कीजिए या ज़्यादा किसी की हिदायत ना लीजिए अगर आपके साथ इस तरीके की नाइंसाफ़ी हो रही है तो, विच इज़ रियली हॉरिबल। ऐसे ही होता है और ये कह के दबा दिया जाता है कि ज़िंदगी गुजारना है तो थोड़ा तो सब्र करना ही होगा। तो नाज़रीन, आज का जो मुकदमा है वो यही है, घरेलू हिंसा, जिसे हम लोग डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं। और इस पर यह बात करना ज़रूरी है कि जो वारदातें और जो न्यूज़ हम लोगों के सामने आ रही है इस पर हम लोग कैसे काबू कर सकते हैं और ये ज़िंदगी का जो ये बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है इसे कैसे बचा सकते हैं। तो आज का मुकदमा शाइस्ता डोमेस्टिक वायलेंस यानी घरेलू हिंसा है। तो ठीक है, आज का हमारे इस प्रोग्राम का हम आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले आइए इस्तकबाल करें। हमारे साथ आज मौजूद हैं एडवोकेट शहजाद नकवी साहब। तो सबसे पहले इनका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, जैसे कि हमने जो है यहाँ पर अपने नाज़रीन को भी बता दिया है कि आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन ही है डोमेस्टिक वायलेंस पर, लेकिन उससे पहले हम बता लेते हैं कि आज के हमारे प्रोग्राम के सवालात क्या हैं। तो आज का हमारा पहला सवाल है कि डोमेस्टिक वायलेंस यानी घरेलू हिंसा क्या है। हमारा दूसरा सवाल है इसे कौन फाइल कर सकता है। हमारा तीसरा सवाल है कंप्लेंट्स कब कर सकते हैं और कैसे की जाती है। हमारा चौथा सवाल है कानून क्या कहता है अक्यूज्ड के लिए। हमारा पांचवा सवाल है विक्टिम्स को ये एक्ट कैसे प्रोटेक्ट करता है। हमारा छठा सवाल है क्या डोमेस्टिक वायलेंस फाइल करने का अंजाम डिवोर्स पर ख़त्म होता है। और हमारा आखिरी सवाल है सेफ्टी टिप्स इसके लिए क्या होंगी। तो नाज़रीन, ये थे टीवी स्क्रीन पर आज के चंद अहम सवाल जिसके जवाब आज के प्रोग्राम में हम लोग हासिल करेंगे। तो सर, सबसे पहले हमारा सवाल यही है कि ये डोमेस्टिक वायलेंस यानी घरेलू हिंसा होती क्या है। तो जब ये डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट आने से पहले ऐसे कोई कानून नहीं था जो घरेलू हिंसा को एड्रेस करता था। अच्छा। तो फर्स्ट टाइम जो है ये एक्ट जो आया है प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005, इसमें बहुत सारे हुकूक दिए गए हैं और औरतों को जी। अब औरत जो है वो वाइफ भी हो सकती है, वो मदर इन लॉ भी हो सकती है। अच्छा। अगर वो वाइफ है और अगर उसके साथ डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है और अगर वो एक अग्रीव्ड वुमन है इन द आइज ऑफ लॉ, वायलेंस किस फॉर्म का होना चाहिए, आइदर फिजिकल और वर्बल और इकोनॉमिकल। ओके। ये तीनों कैटेगरी या किसी एक में या तीनों में, आइदर और ऑल, तो भी वो एक अग्रीड वुमन है और वो इस एक्ट का फ़ायदा उठा सकती है। डोमेस्टिक वायलेंस की कंप्लेंट मैजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने फाइल कर सकती है वो। ओके। लेकिन जैसा आपने कहा कि वायलेंस जो आपने बताया कि 2-3 तरीके का होता है, तो फिजिकल वायलेंस को अगर समझना है तो क्या होगा और मेंटल वायलेंस को समझना है तो ये क्या है। फिजिकल वायलेंस मतलब वो घर में है और शौहर उसको मार रहा है, ओके, तो ये फिजिकल वाइलेंस में आ गया। मतलब बहुत मारना या थोड़ा मारना ये सब भी इसमें कुछ ऐसा डिफाइन किया गया है या बस एक कभी कभी ऐसा होता है ना हल्का फुल्का भी झड़प हो जाती है। वो ग्रेविटी नहीं है कि वायलेंस हैज टू बी ग्रेव। अच्छा, फिजिकल वायलेंस हैज टू बी फिजिकल वायलेंस इन एनी फॉर्म। धक्का दे दिया तो भी एक बार हो या डेली हो, नहीं, आपका हक नहीं बनता है ना। मतलब कि वो जो औरत है, बीवी है आपकी, वो आपकी गुलाम तो है नहीं कि आप उसको धक्का मार रहे हो या आप उसको स्लैप कर रहे हो, थप्पड़ मार रहे हो, या आप उसको मतलब किसी चीज से मार रहे हो, कोई चीज उठा के मार रहे हो, तो ये फिजिकल वायलेंस में आता है। उसी तरीके से मेंटल वायलेंस ही होता है कि आप उसे अल्फाजों के जरिए मतलब चोट पहुंचा रहे हो। और वो इस तरीके का होना चाहिए कि उसको स्ट्रेस और ट्रॉमा में डाल दें। अच्छा,
لیکن فزیکل وائلنس تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ نشان ہوں گے, مار دھاڑ کے, لیکن اگر مینٹل وائلنس کی بات کریں تو ذہنی طور پر اگر کسی کو آپ تکلیف دیں تو یہ کیسے مطلب ڈیفائن ہوگا کہ کیا اس کے کچھ کرائٹیریا بھی ہیں؟ اس کے یہ کرائٹیریا کہ اگر عورت بولتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے, اچھا, یہ ہم کو بولا گیا ہے, اچھا, اوکے, اور یہ چیز ہمیں ٹرامیٹائز کر دیا, ہم صدمے میں آ گئے ہیں, اچھا, تو یعنی بیکے کو لے کر تانا ہو رہا ہو, یا پھر اس کی بیوٹی کو لے کر ہو, یا پھر اس کی ڈیوٹی کو لے کر ہو, اس طریقے کی جو باتیں ہوتی ہیں, یہ سب چیزیں ہیں اس کے اندر. یعنی یہ بہت وائڈ ہے اس میں جو اسکوپ دیا گیا ایکٹ کے اندر بہت وائڈ ہے, ریسٹرکٹڈ نہیں ہے کہ یہ بولا جائے گا, یہ کہا جائے گا, یا اس کیٹیگری میں گرے گا تو ہی یہ مینٹل ابیوز میں آئے گا. مینٹل ابیوز یہ ہے کہ وہ شوہر کی وجہ سے ان الفاظوں کی وجہ سے ٹرامیٹائز ہو جاتی ہے, چاہے وہ کسی بھی طریقے کا ہو, کسی بھی طریقے کا, ضروری نہیں ہے کہ وہ پیسے کے لیے ہو, وہ باڈی, جیسے آپ نے کہا باڈی شیمنگ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ تم کھانا نہیں بناتی ہو, یہ ہو سکتا ہے کہ تم کام نہیں کرتی ہو, کہ قانون کی نظروں میں یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کی ہاؤس ہولڈ میڈ ہے اور اس کو گھر کا کام کرنا ہے یا آپ کی دوسری چیزیں کرنا ہے, وہ جو بھی کر رہی ہے خوشی سے کریے, لیکن اگر آپ دباؤ ڈال رہے ہیں اور اگر اس کے فیلئر پر آپ کو سنا رہے ہیں, سپوز ایک ایگزامپل دینے آپ, تو بھی یہ مینٹل وائلنس میں آ جائے گا. اچھا, اور پھر لاسٹ کیٹیگری آتی ہے اکنامیکل وائلنس. اچھا, اکنامک وائلنس یہ ہے کہ فائنینشیل ابیوز جس کو کہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ مطلب آپ اپنی بیوی کو جو ہے وہ کوئی خرچہ نہیں دے رہے ہیں, اچھا, مطلب وہ خالی گھر میں ہے, چار کمروں میں بند ہے. لیکن یہ بھی تو کہا جاتا ہے کہ بھائی تم تو گھر میں ہو, تم رانی ہو, یہ ہو وہ ہو, تمہیں پیسے کی کیا ضرورت ہے, ہم تو سارا خرچ دیکھ رہے ہیں, سارا گھر میں کچھ سب بھرا ہوا ہے, تو ہاتھ میں پیسہ رکھنا از, ڈو یو تھنک یہ بھی جو ہے سب کچھ تو پورا ہو رہا ہے تو پھر پیسوں کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب رانی مطلب ایسی تھوڑی رانی ہوگی کہ وہ گھر میں خالی بیٹھی اور اگر اس کو باہر جانا ہے تو جیب میں پیسے نہیں ہے, جی, وہ بس میں جائے گی یا ٹیکسی میں جائے گی, مال میں جائے گی, اچھا, یا کہیں کھانے کا من کیا اس کا کسی ریسٹورینٹ میں, تو پیسے کہاں سے آئیں گے؟ تو مطلب اس کے لیے بھی کچھ اماؤنٹ ایسا کچھ طے ہوتا ہے, یا مطلب یہ بعد میں پتہ چلے گا کہ مطلب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ 5-6-10 ہزار کچھ لمیٹیشن ہے کہ ایسا جتنا ڈیمانڈ ہو وائف کی اتنا ہی ضروری ہے, مینٹیننس ضروری ہے. کوانٹم جسے ہم کہتے ہیں لیگل ٹرم میں, کوانٹم جو ہے وہ ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ شوہر کتنا کماتے ہیں. اچھا, اوکے, مطلب یہ ایسا نہیں ہے کہ وائف بولے اتنا ہے, اب میری سیلری سپوز 20,000 ہے کسی کی, اور وہ بولے نہیں مجھے 30,000 چاہیے, تو ایسا نہیں ہے کچھ. نہیں, تو کیا ہوتا ہے نا, اب یہ ہوتا ہے جب آپ ڈومیسٹک وائلنس کا کیس کرتے ہیں تو ایک ایسیٹس اینڈ لائبلٹی ایفیڈیوٹ ہوتا ہے جو دونوں کو ڈالنا پڑتا ہے, ہسبینڈ کو بھی ڈالنا پڑتا ہے, وائف کو بھی ڈالنا پڑتا ہے. اس میں پروف آف آپ کا انکم ہوتا ہے, آپ کی لائبلٹی کا کیا پروف ہوتا ہے, تو ڈاکیومنٹ کے بیسس پر کورٹ طے کرتی ہے کہ شوہر کما کتنا رہا ہے. فار ایگزامپل سپوز شوہر 30,000 روپے کما رہا ہے, تو نارملی 10,000 روپے تک کا اسے منتھلی مینٹیننس کورٹ دے سکتی ہے. اوکے, تو یعنی انہیں جو ہے 10,000 ایٹ لیسٹ جو ہے مل سکتا ہے, ڈیپینڈنگ آن ہاؤ مچ دی ہسبینڈ از ارننگ. دیز آر جسٹ ایگزامپلز وچ وی آر واٹ کرائٹیریاز, وہ ایفیڈیوٹ فائل کرنا پڑتا ہے کہ اس کی انکم کیا ہے, مطلب اس میں جہاں بتانا پڑتا ہے. اچھا, اب ایک چیز اور آتی ہے کہ فائل کون کر سکتا ہے کیس کو؟ یہ بہت انٹرسٹنگ ہے. فائل کون کر سکتا ہے؟ دیکھیے, یا تو جو وائف ہے وہ کر سکتی ہے, یا مدر ان لا کر سکتی ہے, یا سسٹر ان لا بھی کر سکتی ہے. شروع میں یہ تھا کہ خالی اور جو وائف رہے گی وہ کر سکتی ہے. اس کے بعد یہ پروگریس ہوتے گیا, اور پروگریشن کے بعد یہ ہو گیا سپریم کورٹ نے بولا کہ ایون اے مدر ان لا اور اے سسٹر ان لا کین فائل اے کیس انڈر ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ. خالی یہ ہے کہ مین کرائٹیریا سے آپ کو پہلے بتا دیں, شی ہیز ٹو بی این اگریڈ وومن. اگریڈ وومن مطلب شی ہیز ٹو بی سبجیکٹڈ ٹو آئیدر فزیکل, مینٹل اور اکنامک ابیوز. اگر اس طریقے سے ابیوز ہوا ہے ان کا, تو وہ ڈومیسٹک وائلنس کا کیس فائل کر سکتی ہے. اور یہ فائل کیسے ہوگا؟ سیکشن 12 کے جو ڈومیسٹک وائلنس کا ایکٹ ہے, اس کے سیکشن 12 کے اندر آپ میجسٹریٹ کورٹ میں جاتے ہو, آپ میجسٹریٹ کورٹ میں اپنی عرضی لگاتے ہو. اس میں کیا مانگتے ہو آپ؟ اچھا, آپ یہ مانگتے ہو کہ ہمیں گھر سے نکالا جا رہا ہے. سپوز اگر آپ کو نکالا جا رہا ہو کہ ہم کو گھر سے نہ نکالا جائے, یا اگر نکال دیا گیا ہو تو ہمیں واپس سے گھر میں رکھا جائے. اچھا, دوسری چیز آپ منتھلی مینٹیننس جیسے ہم لوگوں نے بتایا یہ مانگ سکتے ہو. تیسرا, اگر کسٹڈی آپ کے پاس نہیں ہے بچے کی, بچہ ہے, تو آپ اس میں کسٹڈی مانگ سکتے ہو. چوتھا, سپوز آپ کام کر رہی تھی اور آپ کے شوہر نے آپ کام چھڑوا دیا, تو آپ کمپنسیشن مانگ سکتی ہے فار لاس آف ارننگس. اچھا, اوکے. تو یہ ساری چیزیں آپ مانگ سکتی ہیں. جیسے ہی آپ فائل کرے گی اس پہ ساتھ میں انٹرم اپلیکیشنز رہتے ہیں آپ کے, جس کے تحت مطلب بھلے آپ کا کیس کبھی بھی ڈیسائیڈ ہو, لیکن امیڈیٹلی جو کورٹ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے وہ یہ سارے یہ ہیڈرز ڈیسائیڈ کرنا ہے. ڈیپینڈس کہ عورت کیا کیا مانگ رہی ہے, سب مانگ رہی ہے یا کوئی چیزیں مانگ رہی ہے. جی. اچھا, تو یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جب وائف کی بات آتی ہے یا ساس کی بات آتی ہے, تو اس میں سے فائل کرنے کے لیے کس کو آگے بڑھنا چاہیے, کون پہلے کرنا چاہیے؟
سب سے پہلے تو فائل کرنا نہیں چاہیے. اگر دیکھیے کیسے ہوتا ہے نا کہ آپ ہسبینڈ اینڈ وائف ہو یا آپ ڈاٹر ان لا ہو اور مدر ان لا کا ریلیشن اسٹرینڈ ہو, تو آپ فیملی ممبرس کو یا تو کمیونٹی کے ایلڈرس کو جو ہے جو ایک ان بائسڈ ویو لے. اور کتنی بار کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے ایک تناؤ آ جاتا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ لوگ آپس میں بیٹھے اور یہ مس انڈرسٹینڈنگ اگر ہو تو یہ دور ہو جائے. اور اگر وائلنس ہو رہا ہو اور لوگوں کے مطلب انٹروینشن سے اگر وہ وائلنس وہیں کے وہیں ختم ہو رہا ہو تو آپ کو کورٹ جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ تب کورٹ جائیں گے جب آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا. اور لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس آپشن نہیں بچا ہے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کو جانا ہے. قانون ہندوستان کے پارلیمنٹ میں قانون تو پاس کر دیا ان دی فارم آف ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ. ابھی اس کا فائدہ اٹھانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو طے کرنا ہے کہ یا تو میں وائلنس سہوں گی یا تو جو قانون ہے اس کا میں سہارا دوں گی اور یہ وائلنس کو اینڈ کروں گی تاکہ یہ ہمارے ساتھ ہی نہ اور کسی اور کے ساتھ بھی نہ ہو. ایبسلیوٹلی. لیکن یہاں پہ بہت ہی ایک انٹرسٹنگ سا کوشچن اٹھ رہا ہے کہ جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ اس خاتون کے پاس جو ہے وہ مینٹیننس ہی نہیں ہے, اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہے, لیکن یہ جو ہمارا ڈی وی ایکٹ میں جو ہے انکلوڈ ہو رہا ہے تو مجھے فائل کرنا ہے, تو اس کے لیے میرے پاس مانیٹری ہیلپ کہاں سے آئے گی؟ بہت اچھا سوال ہے. اس کے لیے بھی لیگل ایڈ ہوتا ہے. اس پہ سروس پرووائڈرز ہوتے ہیں, این جی اوز بھی ہوتے ہیں جو آپ کے کاز کو اسپاؤس کریں گے. فری لیگل ایڈ دیا جاتا ہے. فری لیگل ایڈ دیا جاتا ہے جا کر کے آپ کو مطلب ایڈوکیٹ بھی دیا جائے گا, اپنی ساری باتیں بتائیں گی, وہ آپ کے لیے کمپلینٹ تیار کرے گا کورٹ میں. ایسی کوئی باڈیز ہیں جہاں پر اس طریقے کے ہم جو ہے اپنا کیس سامنے رکھیں اور کہیں کہ بھائی اس کیس کو لڑنے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اور سم تھنگ؟ مہاراشٹر ڈسٹرکٹ لیگل سروسز کمیٹی ہے, اس کو شارٹ میں ڈی ایس ایل اے کہا جاتا ہے. یہ بھی ہے, یہی ہمارے شہر ممبئی میں بھی ہے. یہ ایسے الگ الگ ڈسٹرکٹس میں الگ الگ جگہ کمیٹیز ہے. جو لیگل ایڈ جو ہے وہ سرکار نے مطلب اس انسٹیٹیوشن کو بہت زیادہ پروموٹ کیا ہے. پچھلے کئی سالوں سے اس چیز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ کسی کو بھی اگر لیگل ایڈ کی ضرورت ہے جس کے پاس پیسے نہیں ہیں تو وہ فری لیگل ایڈ کا سہارا لے کر کے, یعنی وہ سرکاری وکیل جو ہوتے ہیں ایسا کچھ ہے؟ سرکاری وکیل نہیں ہوتے, سرکار کی طرف سے جو پینل میں رہتے ہیں لائرز, جو آپ کو بنا پیسے لیے کیونکہ سرکار ان کو پیسے دیتی ہے. تو یعنی ہمارے پاس جو ہے اتنا اچھا لا سسٹم بھی ہے جہاں پر ایک ایسی خاتون جیسے کہ آپ نے کہا کہ اگریو خاتون جس کے اوپر یہ تمام ہنسا ہو چکی ہے, تمام ناانصافیاں جس کے ساتھ ہو چکی ہیں, اگر وہ یہ تمام ناانصافیاں سہنے کے بعد سوچتی ہیں کہ مجھے جو ہے اپنے ساتھ ان ناانصافیوں کو جو ہے اس کی شکایت کرانی چاہیے, لیکن اگر میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو بھی آپ کو جو ہے قانون نے اتنا زیادہ پاورفل رکھا ہے کہ آپ جو ہے اس طریقے سے لیگل ایڈ بھی لے سکتے ہیں اور اپنا جو مسئلہ ہے اسے بھی سامنے حل کر سکتے ہیں. دیکھیے بات کرنے سے یہ دو چار باتیں جو ہے سامنے جب آتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایکچولی ہمارے پاس کیا قانون ہے جو ہماری مدد کرتا ہے. پرابلم یہی ہوتی ہے کہ ہم لوگ کبھی بات نہیں کرتے اور نہ ہی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ہے نا, مطلب دیکھیے ہمارے لا میں وہ کہاوت ہے کہ ignorance of fact is an excuse, ignorance of law is not an excuse. تو آپ کا یہ ایکسکیوز نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم کو مطلب قانون نہیں پتہ. فار ایگزامپل سپوز کوئی آتا ہے فورن سے اور وہ سپوز یہاں پر گاڑی چلا رہا ہے اور وہ سگنل ہو گیا اسٹاپ کا ریڈ اور وہ نکل کے چلے گئے کہ بولے نہیں ہمارے وہاں تو ریڈ کا مطلب یہ ہے کہ آپ آگے بڑھ سکتے ہو, تو وہ ایکسکیوز نہیں یوز کر سکتا ہے کہ ہم کو یہاں کا قانون نہیں پتہ. لا آف دی لینڈ جو ہے یہ آپ کی خود کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو معلوم کرنا ہے. اچھا, یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جب کمپلین کرنے کی بات آتی ہے تو بہت کنفیوژن یہ ہو جاتا ہے کہ اگر لڑکی کمپلین کر رہی ہے تو اس کے اوپر بھی اس کے مطلب تھوڑا سا آنچ آ سکتی ہے. تو کیا کمپلین کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ وکٹم ہی کمپلین کرے یا کوئی فیملی کا ممبر یا اس کی طرف سے کوئی دوست یا بھائی بہن ماں باپ کوئی بھی کر سکتا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے کیسے ہوتا ہے نا, دوسرے ایکٹ سے جیسے پاکسو ایکٹ ہے, تو جس طریقے سے پاکسو ایکٹ ہے وچ از ریلیٹڈ ٹو کرائم اگینسٹ چلڈرن, اس میں کوئی بھی فائل کر سکتا ہے, ناٹ نیسیسریلی وکٹم. اس طریقے سے ڈی وی ایکٹ میں ایسے نہیں ہے. ڈی وی ایکٹ میں جو اگریڈ پرسن ہے یہ وہی فائل کر سکتی ہے. تھرڈ پرسن کی ناٹ اسٹیپ انٹو ہر شوز اینڈ ٹیک ہر پلیس اینڈ انیشیٹ پروسیڈنگز انڈر ڈی وی ایکٹ. نہیں, پر ہم لوگ اکثر سنتے ہیں نا کہ مطلب لڑکی بہت پریشان تھی, اس مارا پیٹی ہوئی ہے میاں بیوی میں, تو گھر والوں نے پولیس بھیج دیا, مطلب میکے والوں نے, یا اگر تو ایسا اکثر سنتے ہیں. آپ یہ آئی پی سی کے تحت کہہ رہے ہیں, جیسے انڈین پینل کوڈ ہے ہمارا, اس میں کیا ہوتا ہے 154 از دی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. فرسٹ انفارمیشن رپورٹ جس کے بیسس پر ایف آئی آر رجسٹر ہوتی ہے آپ کی, وہ کوئی بھی پرسن کمیونیکیٹ کر سکتا ہے پولیس آفیسر آن ڈیوٹی. یعنی اس میں ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ معاملہ کتنا سنگین ہے, اس لحاظ سے یہ ہوتا ہے. مطلب رجسٹر نہیں ہوتی لیکن آپ انفارم کر سکتے ہیں. نہیں, سنگین کے حساب سے نہیں ہے. مطلب کرمنل لا میں
कोई भी इंसान पुलिस स्टेशन को जाकर के इन्फॉर्मेशन दे कि एक अपराध हुआ है जो कॉग्निजेबल है, जी, अच्छा, ठीक है, तो पुलिस एफआईआर रजिस्टर कर लेगी। डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में क्या है ना कि जो अग्रीड औरत है इन्हीं को आगे आना है, इन्हीं को अपनी कंप्लेंट करनी है, ऑलराइट, और यही पूरा मतलब केस जो है मतलब यही आगे बढ़ाएगी। कोई तीसरा इंसान इनको सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकता है। अच्छा, नहीं कर सकता है। ओके ओके। यानी अगर मेरे नेबर में इस तरीके की चीजें हो रही हैं, सो आई कैन नॉट गो एंड आई कैन नॉट फाइल फॉर इट। नो, यू हाउ विल यू बी एबल टू फाइल इट, बिकॉज द अग्रीड पर्सन हैज टू फाइल इट। अगर वो साइलेंट हो गए कभी कि नहीं मेरे साथ तो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, नहीं, क्योंकि प्रोविजन नहीं है, पलट गया तो कभी ऐसा सवाल सही है, लेकिन प्रोविजन नहीं होता। क्या है ना कि आप सेक्शन 12 पहले तो आप अपना एप्लीकेशन फाइल करते हो, उसके बाद जो है जो मैजिस्ट्रेट जो है इसमें एक प्रोटेक्शन ऑफिसर होता है। अच्छा, उसके बारे में बता दें, प्रोटेक्शन ऑफिसर की ड्यूटी होती है कि मतलब वो औरत के मतलब मदद के लिए होता है। स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है प्रोटेक्शन ऑफिसर। तो जैसे ही आप सेक्शन 12 में केस फाइल करती हैं, रिपोर्ट के लिए कॉल करता है मैजिस्ट्रेट कि हमको ये इनको बुलाओ, इनसे सवालात करो और उसके बाद हमको रिपोर्ट दो। फिर हम वो देखेंगे कि हमको लगेगा कि प्राइमा फेशी मतलब देखने से इनके खिलाफ वायलेंस हुआ है, तो समन इशू किया जाता है हस्बैंड को। ओके, तो इसीलिए हमने बताया। तो उसके बाद क्या होता है, इंटरिम रिलीफ होती है, जैसे अगर उसको घर से निकाल दिया गया है, ठीक है। अब इसलिए हम ये इसलिए वापस दोहरा रहे हैं क्योंकि जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है ये क्वाज़ी सिविल है, सिविल प्लस क्रिमिनल दोनों है। मतलब सीपीसी स्ट्रिक्टली क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत नहीं चलता है जी। ओके, जैसे आप आईपीसी की बातें कर रही हैं कि कोई भी मतलब जाकर के ऑफेंस रजिस्टर करवा सकता है, तो ये क्वाज़ी सिविल है। अच्छा, भले ये मैजिस्ट्रेट कोर्ट में चलता हो, लेकिन एक सिविल प्रोसीडिंग्स की तरह, जहां पर आप एफिडेविट फाइल करते हो, रिप्लाईज आती हैं जी, उसके बाद एविडेंस लीड करके फाइनली एक ऑर्डर पास होता है। और इसमें आप मांग क्या सकते हो, अगर आपको घर से निकाल दिया गया है तो आप राइट टू रेजिडेंस मांग सकते हैं, लेकिन प्रोवाइडेड कि वो घर आपके शौहर का हो। अच्छा, या अगर ये सास ससुर के नाम पे है तो नहीं मांग सकते, तो नहीं मांग सकते, क्योंकि ओरिजिनली जिस तरीके से एक्ट आया था, आपको ताज्जुब होगा कि वो उस तरीके से था कि मतलब जहां जहां शौहर रहता हो उसके साथ रही हो, वहां पर वो ऑर्डर ले सकती है। लेकिन सब्सिक्वेंटली सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिस इंटरप्रिटेशन विल लीड टू अब्सर्डिटी। तो उन्होंने वो किया कि अगर हस्बैंड का घर है या हस्बैंड का शेयर है उस घर में, तभी आपको राइट टू रेजिडेंस मिल सकता है। अदरवाइज यू कैन नॉट क्लेम राइट टू रेजिडेंस इन आइदर फादर इन लॉ और मदर इन लॉस हाउस। और अगर शेयर तो हो गई ना, बेटा है तो यहाँ पे कंसीडर किया जाएगा? नहीं, उसका प्रूफ होना चाहिए। मतलब घर मेरे वालिदैन के नाम पे है अगर है, और मैं तो शेयर रखूंगा ना उनके बाद? नहीं, ऐसा नहीं है, शेयर होल्डर नहीं, एज एन हेयर। उस टाइम पर जब फाइल हो रहा है, उस टाइम पर आपका शेयर होना चाहिए, तो आपके इट शुड बी ऑन पेपर हो। जी बिल्कुल ना, हाँ, कि पेपर पे पूरा होना चाहिए उनका शेयर, उसमें या तो शेयर हो, नॉट नॉमिनेशन, शेयर हो। अच्छा, बकायदा आइदर इज अ जॉइंट होल्डर ओनर, सॉरी, और ही इज दी सोल ओनर। अच्छा, तभी आप राइट टू रेजिडेंस मांग सकती है और कोर्ट आपको देगी राइट टू रेजिडेंस। दूसरा, जैसे हमने बताया, मॉनेटरी रिलीफ मांग सकती है। तीसरा, आप कस्टडी मांग सकती है। चौथा, ये कंपनसेशन मांग सकती है फॉर लॉस ऑफ अर्निंग्स। पांचवी चीज ये है कि आप प्रोटेक्शन ऑफिसर की हेल्प भी ले सकती है। सपोज अगर इंटरिम एप्लीकेशन में अगर ये प्रूव हो जाता है आपके कि यू आर सब्जेक्ट टू डोमेस्टिक वायलेंस और अगर आपकी जान को खतरा है जी, तो आपके हस्बैंड को रिस्ट्रेन भी किया जा सकता है घर में एंटर करने से। अच्छा, ओके, बट तो यानी जो वाइफ है उसको घर में रखा जाएगा और जो अक्यूज्ड है उसे जो है घर से बाहर रखा जा सकता है, भले ही घर उसका हो। जी, ये साबित करना पड़ेगा, लेकिन तो वो विक्टिम को बिल्कुल वो ग्रेविटी के हिसाब से होगा ना। प्राइमा फेशी अगर ऐसा नहीं, क्योंकि हम लोग बात करें तो ऐसा कोई नहीं सोचे कि नहीं अभी जाके ऐसा कर देंगे या हो जाएगा बाई चांस, क्योंकि कभी कभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना, तो बहुत सारे कॉल्स और ये आ जाते हैं, अच्छा ऐसा कर सकते हैं क्या हम लोग? नहीं, सवाल तो बहुत अच्छा है आपका, लेकिन जवाब उसका भी यही है कि कोर्ट जो है वो सबूतों के बेसिस पर जो है वो फैसला करता है, जज्बातों के बेसिस पर नहीं। अच्छा जी, कानून है जो सामने डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, उसके बाद जो क्रिमिनल लॉ है उसके तहत जी, और जो लॉ ऑफ एविडेंस है जी, उसको मद्देनजर देखिए प्राइमा फेशी अगर उनको लगता है कि ये हुआ है तो ये होगा। जरूरी नहीं कि आपने खाली लिख दिया है तो कोर्ट उसको एज अ गॉस्पेल ट्रूथ समझ करके बोले नहीं जो लिखा है वो सच है। कोर्ट इस तरीके से नहीं चलती है। तो अगर कोई सुन रहा हो और अगर किसी को फंसाने की मतलब इंटेंशन से हो तो ये नहीं होगा, लेकिन अगर जो सुन रहा है जी, लेकिन जिसके साथ अगर ये हो रहा हो तो जैसे पहले बताया कि आप फैमिली मेंबर्स को लाइए, एक उसका सोल्यूशन ढूंढिए, और अगर नहीं मिलता है तो आप बिल्कुल जाइए कोर्ट में केस करिए और अपने आप को प्रोटेक्ट करिए। इसका नाम ही तो यही है ना, प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट। ऐसा जैसे इनका कहना है कि पहला कदम यही होगा कि घर वाले आपस में बैठ के बात कर लें। जी बिल्कुल। उसके बाद ये कदम बढ़ाएं कि हम लोग को आगे कंप्लेंट करना है या नहीं करना है। कोई भी स्टेप ऐसा नहीं होगा कि पहले ही जाके आप एफआईआर कर लें। बिल्कुल, और ये हमारा कहना नहीं है। सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है कि मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में फर्स्ट स्टेप हैज टू बी टुवर्ड्स रिकंसिलिएशन। अच्छा, ओके। वेदर इट बी
डोमेस्टिक वायलेंस और वेदर इट बी रिलेटिंग टू डिवोर्स प्रोसीडिंग्स, सबसे पहले आप रिकंसाइल करने की कोशिश करिए. अच्छा, कोर्ट भी ये कहती है, कोर्ट का कहना है, और कौन सी कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का कहना है टाइम एंड अगेन, रिकंसिलिएशंस इज द एसेंस अच्छा ऑफ अ रिलेशनशिप अराइजिंग आउट ऑफ मैरिज. किसको कह रही है रिकंसिल? मतलब पार्टीज को, दोनों पार्टीज को. और आप रिकंसाइल करिए. और देखिए हस्बैंड, यानी यहाँ पर चांसेस होने चाहिए कि अगर समझौता हो सकता है दोनों पार्टीज की तरफ से, अगर वो जो है इनको माफ करने के लिए तैयार हों, या वो जो है अपनी गलती को मान रहे हों और कह रहे हों कि ठीक है ये पहली और आखिरी दफा, इसके बाद नहीं होगी, तो अगर ऐसी कुछ गुंजाइश है तो पहले रिकंसिल जो है आप कर. अगर वायलेंस कोर्ट जाने से पहले ही, मतलब किसी की मध्यस्थता से, किसी की मीडिएशन से, बीच बचाव से अगर वो वायलेंस दूर हो रहा हो, तो आपको कोर्ट जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि हो सकता है कि मतलब रिश्ते और तंग हो जाए. जी. सबसे बड़ी बात हम सबको बताना चाहते हैं कि अगर मिसअंडरस्टैंडिंग्स है जी, तो जस्ट ऑन द बेसिस ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग आप कोर्ट मत जाइए. आप प्लीज पहले बाहर बैठ करके आपस में सुलझाने की कोशिश करिए. अगर नहीं होता है और आपको लगता है कि आपके खिलाफ वायलेंस हो रहा है, तो आपको सहना भी नहीं है. इसमें सबसे इंटरेस्टिंग एक क्वेश्चन आता है कि इसमें टाइम लिमिट क्या होता है? अगर इस तरीके के हमारे साथ हिंसा हो रही है, तो इज देयर एनी टाइम लिमिट के अभी जो है 24 घंटे होने चाहिए या 48 घंटे पहले की वारदात होनी चाहिए, ऐसा कुछ होता है? या कितनी पुरानी, 3 महीने पहले मारा था, 3 महीने पहले मारपीट हुई थी, 4 महीने पहले. बात सही बोल रहे हैं. इसमें कैसे होता है, सिविल में लॉ ऑफ लिमिटेशन होता है. ठीक है, लॉ ऑफ लिमिटेशन इसमें एप्लीकेबल नहीं है. अच्छा. क्रिमिनल में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर का 468 है, जिसमें टाइम लाइन बताया गया कि भाई इतने टाइम तक अगर हुआ तो ये कर सकते, इतने टाइम तक अगर हुआ तो इतने टाइम तक ये कर सकते हैं. इन सो फार डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट इज कंसर्न, इसमें कोई लिमिटेशन, इट सेज अबाउट पास्ट एक्ट्स ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस और प्रेजेंट एक्ट ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस. तो इसमें वो भी कवर्ड है, पुराना जो आपके साथ पहले भी हुआ हो और आज आपको अगर आपको करना हो, तो भी कोर्ट आपको वो लिमिटेशन के बारे में पूछेगी नहीं कि अब तक क्यों नहीं है. फॉर एग्जाम्पल जैसे मेंटेनेंस की हम बात कर रहे हैं कि अगर मेंटेनेंस नहीं मिल रहा है, तो ये मतलब कौन सा पीरियड होना चाहिए कि बस 1 महीने जो है इस तरीके का हो गया, या फिर कई सालों से जो है मुझे नहीं मिल रहा है, और किस तरीके से होता है? अच्छा सवाल है. कैसे सपोज 20 साल हो गए शादी को जी, 20 साल हो गए शादी को, 20 साल से खर्चा नहीं मिल रहा है, या 20 साल हो गए 5 साल से नहीं मिल रहा है जी, तो ये पीरियड इज नॉट रेलेवेंट. अच्छा, क्लेम इज रेलेवेंट. यू कैन ले अ क्लेम अच्छा बिफोर द मैजिस्ट्रेट जी, ऑलराइट, टू गेट मॉनेटरी रिलीफ अंडर सेक्शन 19 ऑफ द एक्ट. तो इसके लिए लिमिटेशन नहीं है. लेकिन जरूरी क्या है ना, सपोज अगर आपने आज एप्लीकेशन फाइल किया जी, और आपके एप्लीकेशन को सुनवाई, उसकी हियरिंग होते होते और डिसीजन आते आते समझिए 1 साल लग गए जी, तो आपको जो मंथली मेंटेनेंस अगर मिलेगा, तो जब से आपने फाइल किया है तब से आपको मिलेगा. अच्छा, उसके पहले का नहीं? नहीं. अच्छा, एक चीज और हम लोग देखते हैं, जो मैंने सुना हुआ ये कि अगर शादी को 10 साल हो गए हैं, अब शादी के 10 साल बाद अगर कोई आप स्टेप उठा रहे हैं, तो उसको इतना ज्यादा वैल्यू नहीं होती. ऐसा कुछ है क्या? ये कैसे होता है ना कि चाहे वो डाइवोर्स की बात हो या ऐसा कुछ हो कि कोर्ट बोलती है कि आप तो 10 साल से रह रहे थे और उसके बाद अब जी नहीं बताते. हमारे समाज में मतलब आता कहाँ से ना, क्योंकि देखिए अभी डाउरी डेथ होती है जी, उस पर कैसे होता है ना, विद इन 7 years ऑफ मैरिज. अच्छा, अगर विद इन 7 years ऑफ मैरिज अगर डाउरी को लेकर के उसकी डेथ हुई है, अच्छा, और इन लॉज, हस्बैंड और इन लॉज के खिलाफ एलिगेशन है जी, और विद इन 7 years है, अच्छा, तो वो केस उनके खिलाफ बन सकता है. देन इट फॉल्स विद द टीथ ऑफ द प्रोविजंस अंडर द इंडियन पीनल कोड. अदरवाइज इट डजंट. इसमें ऐसे नहीं है. अच्छा, इसमें फिर क्या है? इसमें लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि जो पार्लियामेंट ने जिस तरीके से इसको इनेक्ट किया गया है, बहुत ज्यादा वाइड स्कोप दिया है. अच्छा, इतना वाइड, मतलब इसको हम लोग कहते हैं बेनिफिशियल लेजिस्लेशन इन फेवर ऑफ वुमेन. ये वो औरतों के लिए बनाया गया है. तो ये 20 साल, 25 साल, 15 साल, 12 साल कभी भी कर सकते हैं. बताया 40 साल हो गए शादी को, 41st ईयर में आ रही है वो कोर्ट और बोल रही है भाई हमको मेंटेनेंस चाहिए, तो कोर्ट ये नहीं बोलेगा भाई 40 साल हो गए आपकी शादी को तो यू आर नॉट एंटाइटल्ड फॉर रिलीफ. ऐसे नहीं है. यू आर एंटाइटल्ड at any age and at any point of time for either present acts of domestic violence or past acts of domestic violence. अगर वो बोलिए 5 साल पहले मेरे साथ ये हुआ था, अच्छा, then also she'll be entitled for relief under the ambit of the act. And she is the aggrieved woman. Certainly, no, it has to fall within the clause of the definition of being aggrieved woman. Okay. अब एक और अहम सवाल है जिसका जवाब हम लोग चाहते हैं कि आप नाजरीन तक पहुंचाएं पैगाम के तौर पे, कि कानून क्या कहता है अक्यूज्ड के बारे में, जिसके बारे में कंप्लेन हुई है. जी, तो कैसे है ना, प्रिजम्पशन ऑफ गिल्ट नहीं होता है. अच्छा, लेकिन उसके जो एलिगेशंस है औरत के जी, अगर उसके एलिगेशंस कोर्ट को लगता है कि प्राइमा फेशी मेड आउट है, तो इंटरिम रिलीफ के जब डिसाइड होगा
प्राइमा फेशी जो कोर्ट को लगेगा बेस्ड ऑन दी डॉक्यूमेंट्स एंड दी एलिगेशन. अगर कोर्ट को लगता है कि प्राइमा फेशी हुआ है, पढ़ के लग रहा है, डॉक्यूमेंट्स देख के लग रहा है कि हाँ इनके साथ घरेलू हिंसा हुई है, हाँ. तो उनको हमने बताया था कि 4 रिलीफ जो है, अब डिपेंड्स कि औरत क्या मांग रही है, वो रिलीफ कोर्ट ग्रांट करेगी. अच्छा. और अगर हस्बैंड को लगता है कि उसने कुछ नहीं किया है, हाँ. तो वो अपना पहलू कोर्ट के सामने रखेंगे. उनके पास जो सपोर्टिंग एविडेंस हो गए वो, क्योंकि कोर्ट जो है वो एक अपना लीगल माइंड अप्लाई करके ही ऑर्डर पास करते, तो घबराने वाली बात ऐसा नहीं है कि मतलब कोई अगर औरत जाती है और कंप्लेन करती है और फौरन हस्बैंड के खिलाफ या सास ससुर के खिलाफ पुलिस आ जाएगी और उनको उठा के बंद कर देगी. ऐसा कुछ होने वाला नहीं है. नहीं, डोमेस्टिक अगर हमने बताया ना, ये कॉज़ाई सिविल है. अच्छा. मतलब ये प्योरली क्रिमिनल नहीं है. इसमें पुलिस नहीं आती है बीच में. पुलिस कब आएगी भी बताएंगे आपको. इसमें आप फाइल करते हो सेक्शन 12 में, उसके साथ आपके इंटरिम एप्लीकेशन रहते हैं कि जब तक हमारा केस डिसाइड हो रहा हो, हमें ये उसके दरमियान ये सारी रिलीफ जो है इमीडिएटली दे दीजिए, ताकि हमें जो वायलेंस है वो खत्म हो. जी जी जी. तो उसके बाद हस्बैंड जैसे प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास जाएगी, वो रिपोर्ट देगा मैजिस्ट्रेट को, उसके बाद हस्बैंड को समन्स भेजा जाएगा, उसके बाद हस्बैंड रिप्लाई फाइल करेंगे. नॉर्मली क्रिमिनल कोर्ट में रिप्लाई का प्रोसीजर नहीं होता है. समझे, यहाँ पर आपको चांस दे रही है मतलब कोर्ट, जब आप रिप्लाई फाइल करेंगे आप अपना पहलू भी रखेंगे, फिर दोनों के पहलू को गेज करके अच्छा कोर्ट विल देन कम टू अ कंक्लूजन एंड देन पास ऑर्डर्स अकॉर्डिंगली. ये तो जब केस जो है रजिस्टर्ड रहेगा तब. जी. मैं ये पूछ रहा हूँ कि फॉर एग्जांपल अभी झगड़ा हुई है हस्बैंड वाइफ के दरमियान, और कभी कभी ऐसा होता है, हम लोग देखते हैं ना ऐसा कि पुलिस को कॉल कर दिया और पुलिस आई और फिर पुलिस पकड़ के ले गई हस्बैंड को या सास ससुर को. तो इस केस में भी मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा बचाने का? इफ इट इज कमिंग अंडर फिजिकल वायलेंस. नो, इफ इट कम्स अंडर फिजिकल वायलेंस, पुलिस विल नॉट रजिस्टर केस अंडर प्रोविजन ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट. अच्छा. दे विल रजिस्टर द केस अंडर ऑफेंसेस एंड फॉलिंग अंडर द इंडियन पिनल कोड. ओके, ठीक है. Okay. Because so now the police can intervene. इसीलिए हम बता रहे थे आपको, ये कॉज़ाई सिविल नेचर का है. भले ये मैजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने जाता हो, लेकिन जो प्रोसीजर है वो जैसे सिविल कोर्ट में फॉलो. तो पहले हम लोग पुलिस को ही इन्फॉर्म करेंगे यहाँ पर इस केस में? नहीं, इस केस में आप पहले क्या करेंगे, आप मैजिस्ट्रेट कोर्ट में सेक्शन 12 के अंदर एप्लीकेशन फाइल करेंगे. उसके बाद मैजिस्ट्रेट विल कॉल फॉर रिपोर्ट फ्रॉम प्रोटेक्शन ऑफिसर. जब रिपोर्ट पॉजिटिव आएगी कि हाँ इनके साथ ये हुआ है, तो समन्स भेजा जाएगा हस्बैंड को. फिर वो आएंगे, अपना लॉयर अपॉइंट करेंगे, अपना रिप्लाई फाइल करेंगे, उसके बाद बहस होगी. उसके बाद ऑर्डर्स पास होंगे. क्रिमिनल लॉ इसमें स्ट्रिक्टली एप्लीकेबल नहीं है. अगर सपोज किसी औरत के साथ घर में फिजिकल वायलेंस हो रहा है और पुलिस को बुला रही है, तो अगर उसके खिलाफ अगर उसको मारा गया है तो आईपीसी की अलग अलग धाराएं हो, अलग-अलग धाराएं लगेंगी. लेकिन 24 है, 506 है, 504 है, ये सारी चीजें लगेगी डिपेंडिंग ऑन व्हाट एग्जैक्टली शी हैज बीन सब्जेक्ट टू. But domestic violence act is for what relief, as I told you earlier, compensation, monetary relief, custody of the child. किस तरीके के ये compensation जो होते हैं accused को पे करने होते हैं, या किस तरीके की सजाएं होती हैं? कभी कभी डिमांड भी बहुत ज्यादा होता है और सजाएं भी सुन के बहुत हैरत में पड़ जाते हैं लोग. नहीं, इसमें penal provision है नहीं. कब आता है वही बताते. इसमें कैसे होता है कि आपको मंथली मेंटेनेंस मिलता है अगर आप सक्सीड करते हैं. मंथली मेंटेनेंस उनको भरना है. अगर ये मेंटेनेंस नहीं भरते हैं तो जो औरत है अपने वकील के जरिए, मतलब डिस्ट्रेस वारंट रहता है, उसकी अर्जी डाल सकती है. अच्छा. तो पुलिस वारंट लेके जाती है, इनको कोर्ट आना पड़ता है. अच्छा. और सपोज अगर ये नहीं भरते हैं तो वारंट एग्जीक्यूट हो जाएगा, तो इनको जेल जाना पड़ेगा. इसमें सजा 1 साल तक की है, या फाइन या बोथ. अच्छा. बेलेबल है ये? इफ ही agrees to comply with the order. Okay. वो जब तक पैसा नहीं दे रहे तब तक वो अंदर रहेंगे 1 साल तक. तो ये है. अच्छा, बढ़ते थोड़ा से आगे की तरफ. अभी ये देखा जाता है कि कैसे के शौहर की डेथ हो गई है, ठीक है, और अभी भाभी कह लें या जो है बहू कह लें उससे, उसके लिए क्या कहता है कानून? क्योंकि अगर उसको भी सताया जा रहा है और शौहर है नहीं, विडो है, ठीक है, विधवा जिसे कहते हैं, तो उसके लिए क्या है कि अब उसके पास तो शौहर है नहीं और फिर कंप्लेन कर रही है अगर, तो क्या वो आगे बढ़ सकती है? देखा जाता है कि ऐसी विडो खवातीन जो होती हैं उनको दोबारा उनके मैके में भेज दिया जाता है, और अगर बच्चे हैं तो और प्रॉब्लम होती है फिर. तो ऐसी जगह पे क्या करना है? नहीं, इसमें कैसे है ना, अभी सपोज वो रह रही है, शौहर नहीं है, अगर वो घर में शौहर का हिस्सा था, ठीक है, या उसमें शौहर के जैसे अब इनका हिस्सा है, अच्छा, बीवी का हिस्सा है, तो वो केस फाइल कर सकती हैं डीवी के अंदर. वो क्या सीख करेंगी? वो प्रोटेक्शन ऑर्डर सीख कर सकती हैं, वो राइट टू रेजिडेंस सीख कर सकती हैं. ये ताकि ये घर में मेरा भी हक है, मुझे डोमेस्टिक वायलेंस मेरे खिलाफ हो रहा है. शौहर ना रहते हुए भी सास ससुर या जेठ या देवर या किसी के भी खिलाफ हो सकता है कि इनको नहीं निकाला जाए. और अगर सताए किसी तरीके का फिजिकल वायलेंस हो रहा हो तो उस चीज से भी रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर कोर्ट पास कर सकती है.
اچھا تو یعنی اس کو رائٹ دیا گیا ہے کہ آپ ابھی بھی دیا گیا ہے اور ساس کو بھی رائٹ دیا گیا ہے. یہ جیسے ہم نے بولا پروگریشن آیا ہے قانون میں, تو مدر ان لا کین آلسو فائل. Okay, all right. She be subjected to such same sort of treatment at the hands of her daughter-in-law. اچھا اوکے, تو دونوں لوگ کر سکتے ہیں, دونوں لوگ کر سکتے ہیں. اچھا یہاں پر سب سے اہم سوال جو ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس, جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ کرمنل نہیں ہے, سول ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے زیادہ تر ہمارے یہاں پر عوام جو ہے اس کے بارے میں آشنا نہیں ہے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ ایکچوئل میں ہے کیا اور کس طریقے سے کام کرتا ہے, کیسے اکیوز بچائے جا سکتے ہیں, کیسے وکٹمس کو جو ہے ان کا انصاف ملتا ہے. انہی تمام لیک آف نالج کی وجہ سے اکثر وکٹمز جو ہوتی ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر میں نے اس کی شکایت کر دی تو ہو سکتا ہے کہ میرا رشتہ جو ہے وہ بچے گا نہیں آگے, یا ختم ہوگا تو شاید ڈیورس ہو جائے, تو اس لیے میں نے جو ہے یہ سٹیپس ہی نہیں لینا ہے. تو کیا ڈومیسٹک وائلنس کا انجام صرف ڈائیورس ہوتا ہے؟ ہاں, ساتھ ہی یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر آپ نے کیس فائل کر دیا تو اب آپ یہ سوچ لیں کہ آپ کی شادی ختم, جی دروازے بند. لوگ یہی بولتے ہیں نا کہ اب تو کورٹ کچہری میں گیا وہی فیصلہ ہوگا. نہیں ایسے نہیں ہے, مطلب یا تو جیسے ہم نے بتایا کہ پہلے تو آپ سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کریں, نہیں ہوتا تو آپ کورٹ جائیں گے, جی ٹھیک ہے. اور اگر آپ گئے ہیں تو ضروری نہیں کہ وہ ڈیورس کی طرف ہو جائے. دیکھیے کیسے ہوتا ہے, آرٹیکل 21 آف دی کانسٹیٹیوشن سیز رائٹ ٹو لائف. رائٹ ٹو لائف مین آلسو رائٹ ٹو ڈگنیٹی. کیا آپ اپنی ڈگنیٹی سیکریفائس کرتے رہو گے خالی مطلب ہنسا کو سفر کرتے کرتے کہ ہونے دو, رشتہ بچاتے رہیں گے, جھیلتے رہیں گے, مار کھاتے رہیں گے, پیسوں کی اذیت بھی سہتے رہیں گے, ذہنی اذیت بھی سہتے رہیں گے. اور اس کی وجہ سے آج آپ دیکھیں زیادہ تر جو گھریلو خواتین ہیں ان میں سیوسائڈل ریشو جو ہے وہ کافی بڑھ چکا ہے, صرف انہی تمام کمپلیکیشنز اور تناؤ کے لیے. نہیں صحیح بات ہے, جن لوگوں کے ساتھ ایکچولی ہوتا ہے وہ بہت سارے لوگ جاتے نہیں ہیں, جی فالس کیسز بھی ہوتے ہیں, لیکن جن لوگوں کے ساتھ ایکچولی ہوتا ہے نا اس کے لیے یہ قانون ہے. یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو سرکار ہے اس نے ایک ایکٹ انیکٹ کیا ہے. اب آپ کو جانا ہے, ٹھیک ہے, اگر کوئی آپ شوہر سدھر نہیں رہا ہے تو آپ کو کورٹ جانا ہے, آپ کو سارا ڈر نکال دینا ہے. اگر اس کے سدھرنے کی گنجائش ہوگی تو آپ کورٹ بھی جب جائیں گی تب بھی آپ کا ریکنسیلیشن ہو سکتا ہے. اچھا کورٹ بھی انٹروین کر سکتی ہے اور بول سکتی ہے دیٹ وی فائنڈ چانسز آف سیٹلمنٹ, یو پلیز ٹرائی ٹو ورک آؤٹ این امیکیبل سیٹلمنٹ. تو یہ بھی ہو سکتا ہے, ضروری نہیں کہ ڈیورس کی طرف جائے, لیکن اس چیز کو مطلب اگر ہم پروموٹ کریں کہ آپ اگر کورٹ جاؤ گے تو آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا, تو آپ ایسے جیتے جی تو اندر ہی اندر مری ہوئی زندگی جی رہے ہو. ایک طرح کا ہوتا ہے نا, میل ایگو بھی ہوتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک جو ہم کہتے ہیں ایک اینگر ہوتا ہے میل کا کہ بھائی آپ نے کیا کیسے اور اب یہاں تک آیا ہے تو انجام یہی ہوگا. وہ خاندانی پرمپرا بھی ہوتا ہے نا کہ ہمارا مسئلہ کبھی کورٹ میں گیا نہیں تھا, اب آپ نے کورٹ فائل کر دیا ہے تو بہت پریشرز ہوتے ہیں. نہیں میل ایگو کی بات نہیں, ایگو تو کسی کا بھی ہو سکتا ہے, لیکن کیسے ہے نا کہ آپ جینڈر کے حساب سے مت دیکھیے. آپ یہ دیکھیے کہ ایک جینڈر ہے, سپوز فیمیل ہے اگر وہ, جیسے اس قانون کو لے کر ہم دیکھیں تو جینڈر اسپیسیفک ہے. If she is being subjected to violence, then that violence has to stop. There cannot be any other excuse. Okay. تو یہ ایکٹ جو ہے وہ وائلنس کو سٹاپ کرنے کے لیے, اور ہمیں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں اپنی ذہن سے نکال دیں کہ یہ ہوگا وہ ہوگا. سب سے پہلے تو آپ کو ڈومیسٹک وائلنس کو ختم کرنا ہے, اس کے لیے آپ کو کورٹ جانا ہے. اور جیسے آپ نے بتایا کہ ان کو کورٹ کیسے پروٹیکٹ کرے گی آپ کو, اگر ہسبینڈ کے خلاف انف مٹیریل ہے کہ آپ کو مار پیٹ رہا ہے تو اس کو گھر میں آنے سے بھی روکا جائے گا. ہو سکتا ہے کہ ایسے آرڈرز پاس ہو اس کے خلاف, تو وہ بھی سمجھ جائے کہ بھائی اگر ہم نہیں سدھرتے تو ہم تو اپنے خود کے گھر میں نہیں جا سکتے ہیں. تو چانسز آف سیٹلمنٹ آر مچ ہائر if you think on a very positive note by taking help of the act which has been enacted to help you to stop the violence which you have been subjected to. یعنی طلاق کا نہیں سوچنا ہے اگر, لیکن ڈیسائیڈ کر لیا ہے, بہت مشکل ہے رہنا, تو اس میں کورٹ آپ کی مدد کرے گی. نہیں ڈیسائیڈ کیا ہے, نہیں رہنے کی بات نہیں ہے, تب وہ الگ کیس ہے. رہنے کے لیے بھی مطلب کورٹ مدد کرے گی, اور اگر آپ لوگ کا نہیں بن رہا ہے تو کورٹ بولے گی کہ آپ ایک کام کریے, آپ آپس میں بیٹھیے اور انسٹیڈ آف ویسٹنگ یور پریشیس ایئرز پلیز پٹ این اینڈ ٹو دس. بٹ سپوز اگر کسی کا بچہ بھی اس میں انوالوڈ ہے تو آپ کو ڈیورس کیوں چاہیے, آپ تو الگ ہو جاؤ گے. بچے کا کیا, بیکاز بہت سارے کیسز جیسے بھی رہتے ہیں مطلب کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے آپ کورٹ آ جاتے ہو. نہیں اکثر دیکھا جاتا ہے نا کہ ڈیمانڈ کریں گے, اتنی ڈیمانڈ کریں گے کہ اس کی حالت خراب ہو جائے گی. فار ایگزامپل مطلب اوقات سے زیادہ مانگیں گے, تو ایسا ہوتا ہے نا کہ شوہر بھی ڈر جاتا ہے کہ چیزیں جو ہوتی ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ایک سٹیپ ہوتی ہیں ٹورڈز بریکنگ دا ہاؤس. تو اس طریقے کا جو ڈر ہوتا ہے کہ یہ پہلا سٹیپ تو آ گیا, تو کیا اب اس کے بعد یہی ہونا ہے؟ نہیں, it is actually not a step towards breaking a house, it could be a step towards making a house also. Okay. Wherein a person thinks that he is mighty powerful within the four corners of his house,
ٹھیک ہے کہ بھائی میں بہت طاقتور ہوں, میں میری بیوی کے خلاف کچھ بھی کر سکتا ہوں, لیکن جب وہ کورٹ جاتی ہے تو اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ نو بھائی قانون کے اوپر تو میں ہوں نہیں, بالکل, اور اگر میں یہ سب کر رہا ہوں تو قانون مجھے یہ کام کرا رہی, گھر میں مت جانا, منتھلی مینٹیننس دو, تو ان کو وہ بھی خود بھی آتے ہیں سیٹلمنٹ کے لیے کہ چلو بیٹھتے ہیں ساتھ میں. تو وہی شوہر جو کل تک عزت نہیں دے رہا تھا, ہو سکتا ہے کہ آپ کو عزت دینا ملنے لگے. مطلب کبھی کبھی بہت اچھے کیس, مطلب جو بہت خراب کیس ہوتے ہیں بہت اچھے میں بدل جاتے ہیں. بالکل, کیونکہ یہ نہیں سوچنے آپ کو کہ میرے ساتھ یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, وہ ڈر نہیں. اور الٹیمیٹلی یہ بھی نہ ہو کہ میرے ساتھ ہے کون, قانون آپ کے ساتھ. اچھا ایک چیز سر یہاں پہ اور جاننا چاہیں گے, اور میرے خیال سے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ بیوی نے کمپلین کیا, اب میٹر جو ہے کورٹ میں چلا گیا ہے, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ جو باتیں ہماری, جو الزامات ہمارے اوپر لگائے گئے ہیں یعنی اکیوزڈ کے اوپر, سو یہ بھی غلط ثابت ہو سکتی ہے نا, ہو سکتا ہے جھوٹ بولا ہو, یا ہو سکتا ہے کہ غلط بیان بازی دی گئی ہو. یہ تو اس کے لیے پہلا اسٹیپ ہمارا کیا ہونا چاہیے, مطلب کسی کا بھی کہ اگر ہسبینڈ کی طرف سے دیکھیں کیسے نا ہسبینڈ ایک وکیل کو کریں گے, اپنی سارے ڈیفینس دیں گے, ڈاکیومنٹس دیں گے, اگر کیونکہ کیسے نا جو جھوٹ بولا رہتا ہے اس کو پکڑنا بہت آسان رہتا ہے. تو کیا نہیں مطلب کچھ پینلٹیز بھی دینی پڑے گی مطلب بیوی کو, یا کیونکہ ہماری امیج اسپوائل ہوئی ہے سماج میں, ہمارا وہ ہوا ہے. سپوز اگر آپ نے پورا کیس چلایا, ٹھیک ہے, اور اس میں ایسے کورٹ آ گیا کنکلوژن پر اٹ از اے فالس کیس, اچھا اوکے, تو ایک ہمارے آئی پی سی میں پروویژن تھا میلیشیس پروسیکیوشن, کہ کسی پر جھوٹا مقدمہ کرنا, اس کے تحت مطلب ان کے خلاف وہ میلیشیس پروسیکیوشن کا الگ سے کیس فائل کر سکتے ہیں. مطلب ایسا ہو سکتا ہے, میلیشیس پروسیکیوشن ہو گیا, پرجری ہو گیا, بہت ساری مطلب الگ الگ آپ کے پاس ریمیڈیز اویلیبل ہے لا میں, بٹ سبجیکٹ یو گیٹ سچ این آرڈر وچ سیز دیٹ سوری آل دیز ایلیگیشنز آر آل فالس. تو یہی میرا پوچھنے مقصد یہ تھا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ جھوٹ بنا کر مقدمے کو آگے بڑھایا جاتا ہے یا پریشر کیا جاتا ہے دبا کے, تو اس سے بھی اپنے کو ہی ہوشیار رہنا ہے کہ بھائی غلط نہیں کرنا ہے. کیسے ہے نا کہ آپ کسی پر بھی ایلیگیشن لگا کر کے کیس تو بہت آسانی سے فائل کر سکتے ہیں, لیکن جب ایویڈنس کا وقت آتا ہے نا, مطلب کتنے میٹرز کیسے ہوتا ہے کہ مطلب انٹریم آرڈر لے لیا, اس کا میٹر چلاتے نہیں ہے, بھائی وٹنس باکس پہ جانا پڑے گا, ہمارا تو سب جھوٹ پر نردھارت ہے, ہماری بنیادی جھوٹ پر, ابھی ایویڈنس جب چلے گا جھوٹ پکڑا جائے گا, تو وہ نہیں چلاتے ہیں, پھر ڈیلے کرتے ہیں. اوکے, آف کورس جہاں پر پاور ہے وہاں اس کا ابیوز ہونا تو لازم ہے, کیونکہ اس طریقے کے, اور ہم بات کر رہے ہیں قانون کی, اور وہ بھی ہمارے لا آف دی لینڈ کی بات ہم کر رہے ہیں, تو اس نے جو اس کے پروویژن جو ہے وہ کافی واسٹ ہوں گے, اور اس طریقے کا جو ٹاپک ہے ہمارا ڈومیسٹک وائلنس کا, تو اس میں تو کافی چھان بین کے ساتھ ہی جو ہے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. کیونکہ کیسے نا, سپوز اف اٹ از بیسڈ آن فالس ایلیگیشن then it will not hold water. Your allegations have to fall within the teeth of the provisions of the Domestic Violence Act. And if it doesn't fall within the teeth and clause of the act, then certainly though you tell yourself as an agreed person, but آخر میں فیصلہ آپ کے خلاف آئے گا. تو یعنی یہاں پر بات جو ہے وہ تمام ثابت ہو رہی ہے ساجد, جیسے کہ ہمارا جو لا آف دی لینڈ ہے, ہمارا جو قانون ہے, وہ ہمیں کتنا موٹیویٹ بھی کرتا ہے, کتنا پروٹیکٹ بھی کرتا ہے, خاص کر ایسی خواتین کو جو کہ سوچتی ہیں کہ اس طریقے کے جو مظالم ہم پر ہو رہے ہیں اس میں ہمارا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہے. تو یہاں پر جو ہم بتانا چاہیں گے ناظرین کہ بالکل آپ کے ساتھ جو قانون ہے وہ کھڑا ہے, بس آپ کو اسے جاننے کی ضرورت ہے, اور پھر انشاءاللہ یہ تمام مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. آخر میں آپ سے سوال یہی ہم کرنا چاہیں گے کہ یہ تمام باتیں ڈومیسٹک وائلنس سے جڑی ہوئی, یہ جو بھی مسائل ہوتے ہیں یہاں تک نہ پہنچیں, اس کے لیے کوئی سیفٹی ٹپس ہیں آپ کے پاس؟ یہاں تک نہ پہنچے تو ہم سارے ہسبینڈ کو بولیں گے کہ اپنی جو وائف ہے آپ کی عزت سے پیش آئیے. جی, وائف کو بولیں گے آپ ہسبینڈ کے ساتھ عزت سے پیش آئیے, شک کی بنیاد پر رشتہ مت چلائیے, اچھا مس انڈرسٹینڈنگس کے بیسس پر مت چلائیے. شادی کا رشتہ بہت اہم ہوتا ہے, مطلب اٹس اے بیوٹیفل ریلیشن شپ. کیسے جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا پھول کی طرح نازک ہوتا ہے وہ, جی, تو اس کو اتنا نازک ہے, آپ اس کو اتنی عزت دو اور اس کو آگے بڑھائیے. اگر سپوز آپ کے خلاف وائلنس ہو رہا ہے تو بڑوں کی ہیلپ لیجیے, لیکن خاموش نہیں رہنا. اگر آپ کے خلاف وائلنس ہو رہا ہے بڑوں کی ہیلپ لیجیے. someone who is neutral, someone who is not going to be biased, someone who is going to find a lasting solution. کیونکہ آپ ہر ہفتے تو لوگوں کو بٹھائیں گے نہیں, وہ بھی نہیں آئیں گے ہر ہفتے آپ کے پاس کہ تماشا لگا کے رکھا ہے کیا. تو اگر آپ رشتے کی اہمیت سمجھتے ہیں تو سولوشن بھی ڈھونڈیے اس کا. جب باہر کورٹ کے باہر اگر آپ کو سولوشن نہیں ملتا ہے دین ایز اے لاسٹ ریسورٹ قانون ہے آپ کے پاس, آپ قانون کا سہایتا لیجیے, مدد لیجیے, قانون آپ کی مدد کرے گا. اور اگر یہ مت سوچ کے جائیے کہ ڈیورس ہو جائے گا, جیسے میں آپ کو بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ جو آدمی آپ کے خلاف غلط کر رہا ہو وہ سدھر جائے, لیکن وہ سدھار کورٹ جانے سے پہلے بھی آ سکتا ہے.
تو مطلب ایسا ہے کہ کوئی بھی رشتہ لٹکا کے رکھنے سے فائدہ نہیں ہے. زندگی مطلب گھٹ گھٹ کے نہیں جینا ہے. آپ کو کوئی بھی فیصلہ لینا, جیسے آپ نے کہا کہ تعلقات بہتر بنانا پڑے گا, ریلیشن سب کا خراب ہوتا ہے اور سب جو ہے مطلب پریشانیوں میں مبتلا ہوتے ہیں, لیکن کوئی نہ کوئی سلوشن ہوتا ہے. تو ہم نے سوچا کہ آج کے پروگرام میں شائستہ ہم لوگ گھریلو ہنسا کے بارے میں بات کریں اور بیسٹ ایڈوائس سر نے آپ تمام تک پہنچائی ہے. امید کرتا ہوں کہ آنے والا جو وقت ہوگا, جو زندگی ہوگی, اور زیادہ خوبصورت ہوگی. تھینک یو سو مچ سر آپ کے وقت کے لیے اور اتنی تمام اہم باتیں ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. ویلکم. تو ناظرین, آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ میں ہم نے بے حد حتی الامکان یہی کوشش کی کہ ہم جو ہے ڈومیسٹک وائلنس یعنی گھریلو ہنسا کیا ہے اسے سمجھ سکیں, اس کی کمپلین کیسی کرنی ہے, کون ہے جو اس کی کمپلین کر سکتا ہے, کیا مدت ہوتی ہے, کیا کمپنسیشن ہوتے ہیں, تمام چیزیں جو ہے ہم نے ڈیٹیل میں سر سے جاننے کی کوشش کی. لیکن وہیں پر آخر میں ہم آپ سے یہ کہنا چاہیں گے کہ ظلم سہنے والا ظلم کرنے والے سے کے برابر ہوتا ہے, یعنی ظلم سہنا بھی جو ہے اتنا ہی بدتر ہے جتنا کہ ظلم آپ پر ہو رہا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے خلاف آپ کھڑے ہوں, اپنے حق کو پہچانیں اور اپنی اور اپنے آس پاس والوں کی زندگی کو بچا سکیں. بالکل صحیح آپ نے کہا کہ ظلم سہنے سے ظالم کی ہی مدد ہوتی ہے. جی تو ناظرین, ایسے نہ جانے کتنے واقعات ہیں اور قصے اور زندگی ہیں جو بیچ راستے میں رکی ہوئی ہیں اور اپنا دم توڑ رہی ہیں. کسی شاعر نے بہت ہی خوب کہا ہے کہ اگر زندگی خوبصورت بنانا ہے تو یہ شعر ہے کہ کچھ اس طرح سے میں نے زندگی کو آسان کر لیا, کسی سے مانگ لی معافی, کسی کو معاف کر دیا. ہمیں دیجیے اجازت ہماری ٹیم کے ساتھ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی.